बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि वस्हबिहि अजमईन रब्बि ज़िदनी इल्मा। ज़कात पार्ट 6 आप लोगों के सामने है और इससे पहले जो है फ्रॉम 1 to 5 जो है पार्ट्स हम ऑलरेडी यूट्यूब पे अपलोड कर चुके हैं। इंशाल्लाह आपसे गुजारिश है कि आप ज़रूर उसे देखें। और ये पार्ट 6 जो है ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। गोया कि ये पूरे जितने पार्ट्स हम बनाए हैं उसका निचोड़ है। ये वेरी इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है और ज़कात के ताल्लुक़ से जो है हर मुसलमान को, मर्द और औरत को ये ज़रूरी है कि वो जाने कि ज़कात के मुस्तहिक़ कौन, ज़कात के मुस्तहिक़ कौन। इससे पहले हम बताएं ज़कात माल पे है, तिजारती माल पे है, और ज़कात जो है जानवरों पे है, अनाज पे है, माल तिजारत पे, सोना चांदी पैसे पे। उसकी तफसील जो है हम ऑलरेडी आप लोगों के सामने रख चुके हैं पार्ट 1 से पार्ट 5 तक। अब ये इम्पोर्टेंट है कि ज़कात के मुस्तहिक़ कौन है, पार्ट 6, और ये आखिरी पार्ट है ज़कात के बारे में। तो आइए सूरह तौबा में आयत नंबर 60 अल्लाह अज़्ज़ा व जल फरमाते हैं अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम इन्नमस्सदक़ातु लिलफ़ुक़रा फ़क़ीर वल मसाकीन और वल आमिलीन अलैहा, ज़कात वसूल करने वाले और न्यू मुस्लिम्स और क़ैदियों को आज़ाद करना, और छठवां क़र्ज़दार, सातवां मुजाहिदीन अल्लाह की राह में, और आठवां मुसाफिर। तो ये आयत अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो सूरह तौबा में नाजिल करे हैं आयत नंबर 60 में, ये लोग जो है मुस्तहिक़ है इन्नमस्सदक़ातु लिलफ़ुक़राइ वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम व फ़िर रिक़ाबि वल गारिमीन व फ़ी सबीलिल्लाहि व इब्निस सबील फ़रीदतुन मिनल्लाह। तो वल्लाहु अलीमुन हकीम। तो ये आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि सदका जो है, यहाँ पर सदका ज़कात है। ज़कात के मुस्तहिक़ ये 8 जने हैं। पहला फ़क़ीर। फ़क़ीर कौन है? वो फ़क़ीर जो वाक़ई में उसके पास कुछ भी नहीं है, बिल्कुल फाका है, उसके घर में कुछ भी नहीं है और वो लोगों के आगे मांगने के लिए मजबूर हो गया। उन फ़क़ीर को ज़कात दे सकते हैं आप, मांगने वाले को। ऐसा नहीं कि वो फ़क़ीर जिसके पास बहुत कुछ है, गांव में ज़मीन है, शहर में आके जो है मांगते फिर रहे, एक प्रोफेशनल जॉब हो गया, तो उन फ़क़ीरों के लिए नहीं है। फ़क़ीर आप तहक़ीक़ करें, वाक़ई में वो फ़क़ीर है मांगने वाला, उसको अपनी ज़कात दे सकते हैं। मिस्कीन। मिस्कीन वो है जो आदमी बहुत तंगी से अपना घर गुजार रहा है, मगर वो किसी से मांगता नहीं कि मेरे को पैसे दो या मैं परेशान हूँ बोल के। बेचारा महीना तनख्वाह मिल रही है, अपनी तनख्वाह में जो है एडजस्ट कर ले रहा है, और ज़कात देने की निसाब तक भी नहीं है। उन मिस्कीन है। अगर एक महीना या एक हफ्ता अगर उसका काम रुक गया तो उसके घर में फाका हो जाएगा। तो वैसे शख्स को अपनी ज़कात आप दे सकते हैं। तो नंबर 1 फ़क़ीर, नंबर 2 मिस्कीन। ये लोग मुस्तहिक़ है, ये लोग को ज़कात देना चाहिए। तीसरी ज़कात वसूल करने वाला। ज़कात वसूल करने वाला यानी कुछ गवर्नमेंट या कुछ तंजीम रहती है, वो लोग कुछ एम्प्लॉयमेंट, कुछ आदमियों को जो है ना हायर करते हैं ये जॉब के लिए कि आप गांव में जाके जो है ज़कात इकट्ठा करें लोगों की और तंजीम तक लेके आके दे दें, और तंजीम वाले फिर ज़कात को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो ये जो लोग गांव गांव को जाके या घरों पे जाके लोगों के से ज़कात वसूल करते हैं, चाहे वो हुकूमत से हो या तंजीम से हो, तो वो लोग ये जो जॉब कर रहे हैं, ये जॉब की तनख्वाह जो है वो लोगों को ज़कात से दे सकते हैं। तो आप अपनी ज़कात ये लोग को देंगे, ये लोग तंजीम वालों को या हुकूमत को लेके आके देंगे। हुकूमत वाले इन ज़कात के पैसों में से इनकी सैलरी देंगे। तो आपका ज़कात का पैसा इन लोगों को पहुंचेगा, इसीलिए कि ये जाके तंजीम वाले को या गवर्नमेंट को देंगे, तो ही जो है वो लोग
اس زکوٰۃ میں سے لوگ کو سیلری دیں گے۔ تو اگر آپ کو معلوم ہے کہ کوئی ایسا آرگنائزیشن ہے اسلامک آپ کے ایریا میں جو واقع میں بھروسے مند ہے اور وہ لوگ کے آدمی آ رہے ہیں، تو آپ زکوٰۃ دیں ان کو، تاکہ وہ آپ کی زکوٰۃ آرگنائزیشن کو پہنچا دے، پھر وہ لوگ وہاں سے ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ تو وہ آرگنائزیشن والے اگر سیلری دے رہے ہیں یہ بندے کو، تو وہ زکوٰۃ میں سے دے سکتے ہیں، تو اس کے حقدار ہے وہ لوگ۔ تیسرا، نیو مسلم۔ نیو مسلم یعنی کہ ایک آدمی اسلام قبول کرا اور اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آدمی اسلام قبول کرتا ہے، گھر والے ان کے چھوڑ دیتے، رشتہ دار ان کے جو ہے نا اگر تجارت کر رہے تو تجارت بند کر دیتے۔ ایک آدمی جو ہے پریشان ہو جاتا ہے، اس کے پاس اب رہنے کو گھر نہیں ہے، گھر سے ہکال دیتے، چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو۔ اور بہت سارے مسلمان یعنی ہمارے ایریا میں ایک آدمی مسلمان ہوا، بیچارے کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، لوگ خیرات لے کے جو ہے اس کو چھوٹا موٹا کاروبار لگا کے دیے، اور لوگ جانتے ہی نہیں کہ وہ زکوٰۃ کے مستحق ہے، اس کو زکوٰۃ دینا چاہیے، کیونکہ اس کو زکوٰۃ دینے سے اس کا دل جو ہے اسلام پہ برقرار رہتا، اسلام پہ برقرار رہتا، اور اسلام کی چاہت اس کے دل میں اور بڑھتی ہے۔ تو یہ ضروری ہے کہ نیو مسلمز جو آدمی اسلام قبول کرے، اور کچھ علماء بولتے ہیں کہ جو آدمی اسلام کے بالکل قریب ہے اور اس کی تھوڑی مدد کر دیں گے تو وہ اسلام قبول کر لے گا، تو ویسے بھی جو ہے وہ لوگوں کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں۔ تو ان لوگوں کے لیے جن کا دل آپ جیتنا چاہ رہے ہو، اسلام کے قریب لے کے آنا چاہ رہے، تو یہ نیو مسلمز کے لیے ہے۔ قیدیوں کو آزاد کرنا، قیدیوں کو آزاد کرنا، جو لوگ بے قصور ہیں، جیلوں میں ہیں، مسلمان بھائی اور بہنیں، اور جو ہے ان کا کیس لڑنا ہے، تو آپ زکوٰۃ جو ہے وکیل کو دے سکتے ہیں تاکہ ان کا کیس لڑے، یا ان لوگوں کو آ کے دے سکتے ہیں آپ، یہ لوگ وکیل کو دے کے اپنا کیس لڑیں اور جو ہے جیل سے باہر آ جائیں۔ تو یہ 2 پوائنٹ دیکھیں آپ، نمبر 4 اور نمبر 5، یہ اتنی امپورٹنٹ ہے کہ ہمارے معاشرے میں ہم اس کا تصور ہی نہیں کرتے۔ ایک آدمی یا عورت اسلام قبول کریں، اس کو زکوٰۃ دیتے نہیں، حالانکہ زکوٰۃ دینا مستحق ہے ان کو۔ اگر ان کو زکوٰۃ نہیں دیں گے، مال سے مدد نہیں کریں گے، تو عنقریب ہے کہ وہ لوگ اسلام کو چھوڑ دے کے پھر دوسرے مذہب میں چلے جائیں، ان کے پہلے مذہب میں، یا تو ہندو یا کرسچین میں یا جوس مذہب میں وہ لوگ ریٹرن آ جائیں۔ تو عین ممکن ہے کہ وہ لوگ کی مدد اگر ہم نہیں کریں گے تو وہ لوگ اسلام چھوڑ دیں گے۔ تو یہ نیو مسلمز اور یہ قیدیوں کو آزاد کرانا، بہت سارے بھائی اور بہن جیلوں میں ہیں بے قصور، ان لوگوں کے بارے میں تصور ہی نہیں ہوتا کہ ہم زکوٰۃ کے پیسے دیں بول کے، تو یہ ضروری ہے کہ وہ لوگ زکوٰۃ کے مستحق ہے اور وہ لوگ تک پیسے جو ہے پہنچایا جائے۔ 6واں، قرض دار، جو آدمی قرضہ ہے، رات میں سوتا ہے قرضے کے بارے میں سوچتا ہے، صبح میں اٹھتا ہے قرضے کے بارے میں سوچتا ہے، کافی پریشان ہے، قرض دار ہے، ویسے شخص کو اگر آپ جانتے ہیں اپنی زکوٰۃ فوری دیں آپ، تاکہ اس کا قرضہ دور ہو جائے۔ 7واں، مجاہدین اللہ کی راہ میں۔ مجاہدین اللہ کی راہ میں، ویسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے کہ وابن السبیل، اللہ کی راہ میں، مفسرین زیادہ جو ہے اللہ کی راہ میں، یعنی جو مجاہدین ہیں جو اللہ کی راہ میں لڑ رہے ہیں، اللہ کے دین کو بچانے کے لیے اپنی مال اور جان سے جہاد لڑ رہے ہیں، وہ مجاہدینوں کو بھی آپ اپنی زکوٰۃ دے سکتے ہیں تاکہ وہ اسلام کی حفاظت کرے، اور جو ہے غیر مسلم کے جو اٹیک آتے ہیں ان کو روکیں اور جو ہے اسلام کو آگے پھیلائیں۔ تو مجاہدین کو بہت سارے لوگ اگنور کرتے ہیں کہ پتہ نہیں، وفی سبیلی کا مطلب جو ہے نا لوگ تھوڑا توڑ موڑ کر کے بتاتے ہیں، مگر زیادہ تر مفسرین یہی بتائے کہ جو مجاہدین اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں وہ لوگ بھی زکوٰۃ کے حقدار ہیں، ان لوگ کو بھی دینا چاہیے۔ اور مسافر بھی جو ہے، جو آدمی
راستے سے کٹ گیا، یعنی کہ مثال کے طور پہ اگر کوئی سعودی میں ہے، اس کا کفیل ستا رہا ہے، اس کے پاس ٹکٹ نہیں ہے اپنے ملک کو جانے کے لیے، تو اس کو بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں. اس کو زکوٰۃ دے دیں آپ، وہ لے کے جو ہے ٹکٹ لے لیں اپنا اور ملک کو چلے جائیں. یا کوئی آدمی جو ہے مسافر ہے، اس کا سامان لوٹ لیا گیا ہے، سامان کچھ بھی نہیں ہے اس کے پاس، پیسہ بھی چلا گیا، سب چلا گیا، اور وہ اپنے گھر کو جانا چاہ رہا ہے، پیسہ نہیں ہے، تو ویسے مسافر کو بھی آپ جو ہے زکوٰۃ دے سکتے ہیں تاکہ وہ اپنے گھر کو پہنچ جائے تحقیق کرنے کے بعد میں. تو یہ 8 کیٹیگری کے لوگ ہیں جو زکوٰۃ کے مستحق ہیں. تو ان 8 کے علاوہ کسی اور کو زکوٰۃ دینا جو ہے نا صحیح نہیں ہے. آئیے کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس ہم دیکھیں گے. زکوٰۃ بائی کیش، میں بتایا تھا کہ سونا چاندی اور تجارتی مال یا پیسے کی زکوٰۃ جو ہے کیش بھی دے سکتے ہیں. تو زکوٰۃ جو ہے کیش دینا ہے، پیسہ دینا ہے. ایسا نہیں کہ آپ ساڑی خریدیں، کپڑے خریدیں، اس کے لیے آٹو خریدیں، اس کے لیے اور کچھ خرید کے آپ دے رہے ہیں، یہ غلط ہے. اپنی یعنی آپ کی جو زکوٰۃ ہے وہ زکوٰۃ سامنے والے کو دینا ہے، اور وہ مال جو دیے آپ اس کا مالک اس کو بنانا ہے اور اس کا اختیار دینا ہے اس کو. مثال کے طور پہ میرے پاس 10,000 زکوٰۃ نکل رہی ہے، میں 10,000 روپے نکالا، سامنے والے کو دیا، بھائی یہ زکوٰۃ کے پیسے ہیں 10,000 روپے، آپ اس کو قبول کریں. وہ 10,000 روپے ہاتھ میں لیا اور اس کا وہ مالک بن گیا، اور اس کو اختیار ہے کہ وہ جیسا بولے ویسا خرچ کرے. یہ بالکل صحیح طریقہ ہے زکوٰۃ دینے کا. یہ افسوس کی بات ہے کہ لوگ جو ہے پیکیجز زکوٰۃ کے ساڑیاں ہیں، پیکیجز زکوٰۃ کے کپڑے ہیں، پیکیجز اور کچھ لے کے آ کے جو ہے نا لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کر رہے. یہ زکوٰۃ قبول نہیں ہوگی، یہ زکوٰۃ کا طریقہ ہی نہیں ہے. زکوٰۃ میں یہ ہے کہ اس کو مالک بنانا ہے. اپنی طرف سے آٹو خرید کے دے رہے ہیں، بھائی آٹو خرید لے، کاروبار کر لے گا، تو یہ بالکل غلط ہے. زکوٰۃ اس کو دینا چاہیے. ہاں اگر آپ کو معلوم ہو کہ یہ گھر میں اگر یہ شخص جو ہے پیسے لینے کے بعد میں عیاشی میں ڈال دے گا، جوئے میں ڈال دے گا، تو ویسے حالت میں جو ہے تحقیق کرنے کے بعد میں گھر میں کیا وہ لوگ کی کمی ہے، وہ کمی آپ زکوٰۃ کے پیسوں سے پوری کر سکتے. یہ حالت میں اگر آدمی مجنون ہے یا آدمی جو ہے معصیت میں ہے، گناہ کر رہا ہے، جوا میں جو ہے پیسہ ڈال دے گا، عیاشی میں پیسہ ڈال دے گا، اگر یہ تحقیق کر لیے کہ اس کی حالت یہ ہے اور گھر کی کنڈیشن دیکھیں آپ، ان لوگ کو کیا چاہیے وہ آپ پوری کریں، تو بھی انشاءاللہ وہ زکوٰۃ قبول ہوگی. مگر عام مسئلہ یہی ہے کہ زکوٰۃ آپ پیسے کیش دے دیں. رشتہ داروں کو دینا افضل ہے، رشتہ داروں کو دینا افضل ہے. زکوٰۃ اس سے ڈبل اجر ہے. ایک تو رشتہ داری آپ جوڑتے اور ساتھ میں جو ہے زکوٰۃ آپ دیں گے تو جو ہے اس سے اور بھی محبت بڑھے گی، زکوٰۃ کا بھی اجر ملے گا آپ کو. غیر مسلم کے لیے زکوٰۃ نہیں، غیر مسلمانوں کے لیے زکوٰۃ نہیں ہے، صدقہ خیرات دے سکتے ہیں. یہاں پر جو نیو مسلمس ہے وہ مسلمان ہیں جو اسلام قبول کر لیے، یا وہ جو بالکل قریب ہے، جیسا آپ کو اندازہ ہو گیا کہ یہ ابھی شہادت بول دیں گا، اگر اس کی ابھی مدد کریں گے تو بھی تھوڑی بہت گنجائش ہے. مگر نیو مسلمس کے لیے زیادہ پریفریبل ہے، وہ اسلام کے قریب آئے گا. مگر عام غیر مسلمانوں کو جو ہے کافروں کو زکوٰۃ نہیں ہے. اور چوتھا جو ہے ذمہ داروں پہ زکوٰۃ، ذمہ داروں پہ زکوٰۃ نہیں. جو آپ کے ذمہ دار ہیں، جیسا آپ کی بیوی ہے اور آپ کے بچے ہیں، ان لوگوں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. اگر آپ کے انڈر میں آپ کے ماں باپ ہے، بیوی بچے ہیں، ان لوگوں کو زکوٰۃ نہیں دے سکتے. زکوٰۃ ان لوگوں کو دینا ہے، ان 8 کیٹیگری کے لوگ ہیں، ان لوگوں میں سے آپ زکوٰۃ دینا ہے. اسلامک تنظیم، اسلامک آرگنائزیشن جو ہے، ان لوگوں کو بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں تاکہ وہ آپ کی زکوٰۃ لیں اور لوگوں میں دیکھیں ان 8 کیٹیگری کے لوگوں کو، اور وہ تنظیم جا کے آپ کا زکوٰۃ وہاں تک پہنچا دیتی ہے. زکوٰۃ ایڈوانس میں بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں. جیسا کہ میرے کو 2 سال کی زکوٰۃ میں ابھی دینا چاہ رہا ہوں، آپ دے سکتے ہیں ایڈوانس میں.
या 4 महीने पहले भी एडवांस दे सकते हैं, मगर लेट नहीं कर सकते, एक दिन भी लेट नहीं कर सकते, एडवांस दे सकते हैं। ज़कात अलग अलग दिया जा सकता है। ज़कात जो है अलग अलग देना है, यानी कि मेरे पास 50,000 ज़कात है, मैं किसी को 10,000 दे रहा हूँ, किसी को 10,000 दे रहा हूँ, किसी को 10,000 दे रहा हूँ, जायज़ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। या एक साथ आप दे रहे, ये भी जायज़ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मस्जिद मदरसे के लिए ज़कात नहीं, मस्जिद मदरसे के लिए ज़कात नहीं है। ये एक मुख्तलिफ मसला है उलेमाओं के दरमियान, मगर जहाँ तक है बहुत सारे उलेमा ये बोले कि मस्जिद या मदरसे को बनाने के लिए, इन चीज़ों के लिए जो है ज़कात का पैसा ना लें। कुछ बात कम उलेमा लोग बोले कि वो फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, उसमें कभी मस्जिद को भी लिए है, मगर राजे कौल यही है कि मसाजिद और जो है यतीम लोगों के लिए जो घर बनाते हैं, वैसे चीज़ों में इसको ज़कात को देना सही नहीं है बोल के, मदरसों को या मसाजिद को। क्योंकि मैं ये बात इसीलिए बता रहा हूँ कि ये जो 8 कैटेगरी के लोग हैं, 8 कैटेगरी के लोग हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला बोले कि आपका माल दे के उनको हकदार बनाए। अब ये मसलन दीवार है, आप अपना माल लेके दीवार को नहीं दे सकते आप, तो आप किसी को हकदार बनाना है, अपनी ज़कात का माल लेके सामने वाले को हकदार बनाना है, तो सामने वाला जो ले रहा है वो भी इंसान रहना चाहिए। तो ये 8 कैटेगरी के जो है इंसान है, मुसलमान है, तो इन लोगों को आप हकदार बना रहे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये नहीं बोले कि आप जो है ज़कात जो है मस्जिद बनाने में दियो, या नहीं तो फिर यतीम खाने बनाने के लिए इस्तेमाल करो, नहीं, कोई चीज़ बनाने के लिए इस तरीके से नहीं बोले। अलबत्ता अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये बोले कि इन 8 लोगों में से आप देखें जो भी मुस्तहिक है, यानी जो भी आपके करीब है, उनको आप लेके जाके अपना माल दे दें, और वो लोग को अपना जो है उस माल का वो लोग मुस्तहिक हो जाएंगे, वो लोग के पास इख्तियार रहेगा, वो लोग अपनी ज़रूरत पूरी कर लेंगे। तो मसाजिद और दूसरे चीज़ों में जो है बेहतर है कि इस्तेमाल ना करें ज़कात, या ना दें। नौवीं पॉइंट, बीवी शौहर को ज़कात दे सकती है। बीवी जो है शौहर को ज़कात दे सकती है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि बीवी जो है शौहर की ज़िम्मेदारी नहीं है, बीवी की ज़िम्मेदारी नहीं है कि शौहर को जो है खर्च दे, यानी तो जो है घर चलाए, बल्कि शौहर की ज़िम्मेदारी है कि वो बीवी को खर्चा दे, बच्चों को खर्चा दे। तो बीवी जो है जैसा कि आज़ाद है, उन अपने शौहर को जो है ज़कात दे सकती है, अगर उसका शौहर जो है मुस्तहिक है, फ़कीर है, या मिस्कीन है, या फिर नया मुस्लिम है, न्यू मुस्लिम है, या कैदी है, या नहीं तो फिर क़र्ज़दार है, तो इन, या मुजाहिदीन है, या नहीं तो मुसाफिर है, तो इन 8 कैटेगरी में अगर वाक़ई में वो फिट हो रहा है तो उसको दे सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह अज़्ज़ा व जल का शुक्र अदा करता हूँ कि रब्बुल आलमीन ये मौका अता फ़रमाए मेरे को, और ये तौफ़ीक़ अता फ़रमाए कि आप लोगों के सामने मैं ज़कात के जो है मुख्तसर बातें जो है आपके सामने रखूँ। पार्ट 1 से पार्ट 6 तक जो है हम लोग ये ज़कात का कोर्स कंप्लीट करे सो हैं। बहुत सारे मिस्टेक जो भी है वो मेरी तरफ से है और शैतान की तरफ से है, और अगर कोई बात आप लोगों को समझ में आ रही है तो ये अल्लाह अज़्ज़ा व जल की तौफ़ीक़ है और अल्लाह की रहमत है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ज़रूर देखेंगे पार्ट 1 से और पार्ट 6 तक ज़कात के मसाइल, ये बुनियादी तालीमात है, और भी डिटेल्स अगर आपको देखना है तो आप उलेमा से रुजू हो सकते, या कमेंट्स में आप हमारे सवाल डालें आप, हम इंशाअल्लाह उलेमा से रुजू होकर आपको जवाब देंगे। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ये अमल को कबूल फ़रमाए और हमारे को इल्म से नवाज़े और हम सब की हिफाजत फ़रमाए। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।